अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे माशरे की नाहमवारी और उसकी वजूहात। नाहमवारी से मुराद बेचैनी, परेशानी, बेसुकूनी और इज़्तिराब। इसके असबाब के अंदर अगर देखें तो निज़ाम के अंदर जो कमियाँ बेशी हैं और जिसकी वजह से माशरे के अंदर, इंसानी ज़िंदगी के अंदर जो एक डिस्टर्बेंस आती है, डिस्टॉर्शन आती है, उसकी वजूहात क्या है। निज़ाम के अंदर जो कमी है, और कमी भी ऐसी जो इंतहाई असर पजीर ज़िंदगियों पर होती है और मुतासिर इतना करती है कि इंसान की शख्सियत की सोच, उसकी समझ, वो जो है मनफी रास्तों पर महरूमियों के बायस चलना शुरू हो जाती है। महरूमियत से मुराद उसके हकूक़, उसका तहफ़्फ़ुज़ और उसकी ज़िंदगी के अंदर जो एक हमवारी आनी चाहिए, हमवारी के बजाय ना हमवारी की वजह से उसके अंदर जो परेशानियाँ पैदा हुई, जिसने उसकी ज़िंदगी के निज़ाम को धर्म भरम कर दिया, उस चीज़ को देखना है, उसके असबाब तलाश करने हैं और उसका मदावा करना है। अगर हम एक नुक्ते के ऊपर फोकस करें, और वो नुक्ता है उसके इज़्ज़त नफ्स के साथ साथ उसके हकूक़, और हकूक़ से मुराद जो ज़िंदगी को हमवार कर दे और पुरसकून और मुतमईन कर दे। यानी ये वो नुक्ता है जिसको हम इंसानी बुनियादी हकूक़ का नाम दें तो ये वो बात बनती है। अब इसके अंदर जितने भी असबाब, ऊंच नीच, कमियाँ बेशी हैं, उस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। और उसको तवज्जो देने के लिए जो चीज़ आप महसूस करेंगे वो ये होगा कि हम किसी के काम, उसके हकूक़ के हवाले से जो है आया उसको लौटाते हैं, उसको तहफ़्फ़ुज़ देते हैं, उसके जो परेशानी या जो उसकी रुकावट है उसको दूर करते हैं। ये माशरती ज़िंदगी के अंदर, इज्तमाई नोइयत के अंदर जो निज़ाम है, उस निज़ाम के अंदर जो कमियाँ बेशी हैं, उसके बायस ये ज़िंदगी के अंदर इज़्तिराब पैदा होते हैं, या माशरे के अंदर जो एक उसका तवाज़न है वो बिगड़ जाता है। अब उसका मदावा किस तरह किया जाए? मदावा ये है कि हर इंसान अगर सिर्फ अपनी ज़ात के ऊपर फोकस करके देखे कि मेरी ज़रूरत क्या है, मेरी रिक्वायरमेंट क्या है, मेरी तलब क्या है, मेरी ख्वाहिश क्या है, तो एक ही चीज़ जो सामने आएगी वो ये है कि उसके इज़्ज़त नफ्स को मजरूह ना किया जाए, और उसके जो हकूक़ हैं ज़िंदगी को गुजारने के हवाले से, चाहे उसकी माशी ज़िंदगी है, चाहे घरेलू या बैरूनी तौर पर जितने ताल्लुकात हैं, उसके अंदर जो नाहमवारी आने की जो वजूहात हैं वो ये है कि एक दूसरे को एक अच्छे और मस्बत अंदाज से अंडरस्टैंड करना, उसके हकूक़ और उसकी तकलीफ़ और उसकी परेशानियों का हल ढूंढना, और हल ढूंढने के लिए जब निज़ाम मौजूद है देने के हवाले से उसके अंदर जो बुनियादी तफरीक पैदा की जाती है, ये है उसके असबाब। एक छोटा सा नुक्ता आपके सामने रखता हूँ। एक शख्स, उसके घर के अंदर सुकून और इत्मीनान कैसे आएगा? जब उसकी माशी कैफियत बेहतर होगी। माशी कैफियत कब बेहतर होगी? उसका रोज़गार उसको तहफ़्फ़ुज़ देगा उसकी माशी कैफियत के हिसाब से, और वो कौन देगा? वो माशरे के अंदर जो हमारा निज़ाम है वो देगा। अगर तहफ़्फ़ुज़ देने की बजाय उनके इन बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ माशरा ना दे, निज़ाम ना दे, तो फिर ये चीज़ें एक माशरे के अंदर अफरा तफरी की कैफियत पड़ती है, और उस अफरा तफरी के पैदा होने की शक्ल के अंदर चूंकि उसको बुनियादी जीने के हकूक़ जो नहीं मिल रहे, तो उस वजह से फिर जब भी कभी कोई क्राइसिस या कोई इंतशार वाली कैफियत आएगी तो वो मुख्तलिफ रंगों के साथ, मुख्तलिफ पहलुओं के साथ माशरे के अंदर जब आएंगे तो वो मनफी अंदाज से आएंगे, जिसकी वजह से अमन सुकून और माशरे की सलामती, मुल्क और कौम की सलामती भी का वजूद भी ख़तरे में पड़ जाता है। इसमें छोटी सी मिसाल आप देखिए, बुनियादी इंसानी हकूक़ के हवाले से हमारे माशरे में क्या है। जो ताकतवर बरसर इक़्तिदार हों या इक़्तिदार में ना हो, लेकिन माशरे के अंदर उन्होंने अपनी ताकत और क़ुव्वत अगर जिस भी अंदाज से बनाई हुई है, और वो माशरे की कमज़ोरियों की बुनियाद पर बनाई हुई है, और
کئی لوگوں کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں گے کہ ان کی کوئی ذاتی چیز تھی اس پر قبضہ ہو گیا یا اس کو اس سے محروم کسی بھی انداز سے کر دیا گیا. اسی طریقے سے جو بے روزگار تھے وہ تو آلریڈی بے روزگار تھے، لیکن اس کو روزگار کے حوالے سے تحفظ دینے کے حوالے سے ہمارے نظام کے اندر جو کمیاں بیشی ہیں اس کو دور کرنے کی ضرورت ہے. اور جو برسر روزگار تھے اگر ان کو پالیسیوں کی وجہ سے یا نظام کی وجہ سے اگر محروم کیا گیا تو یہ اس معاشرے یا سسٹم کی کمزوری ہے، اس کے اندر خامیاں ہیں، اس کے اندر خرابی ہیں. ان خامیوں خرابیوں کو ڈھونڈ کر تلاش کر اس کی ریمیڈی یعنی اس کا حل نکال کر جو محروم طبقات ہیں ان کو ان کے حقوق جب لوٹائیں گے تو معاشرے کے اندر ایک توازن پیدا ہوگا. توازن پیدا ہونے کی شکل کے اندر جب بھی کسی گھر کے اندر، کسی ملک کے اندر، کسی ادارے کے اندر اگر کوئی ایسی بے چینی یا افراتفری والی کیفیت ہوگی تو وہ کنٹرول کی جا سکتی ہے. لیکن اجتماعی نوعیت سے اگر جو برسر اقتدار طاقت اور قوت رکھنے والے ادارے لوگوں کے جب حقوق چھیننا شروع کر دیں تو اس کی وجہ سے یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے. یہ میں نے آپ کے سامنے جو وجوہات پیش کی، اس سے بنیادی تحفظ کیا ہے؟ انسان کا جو روزگار ہے یہ اس کا بنیادی عنصر ہے. اس روزگار کے حوالے سے اگر آپ اپنے معاشرے میں اٹھا کر دیکھیں بے شمار ایسے لوگ ہیں اگر ان کے پاس روزگار نہیں ہے اس پر توجہ ہی نہیں دی گئی، اگر دی گئی بھی ہے تو وہ اس انداز سے نہیں دی گئی جس انداز سے دینی چاہیے تھی. اس کے علاوہ جو برسر روزگار تھے ان کو بے روزگار کر دیا گیا اور اس بے روزگار ہونے کی شکل کے اندر ہمارے موجودہ نظام کے اندر اس کو تحفظ نہیں دیا گیا کہ اس کی زندگی گزر بسر کیسے ہوگی. یہ میں چند ایک مثالیں آپ کے سامنے یا پہلو سامنے رکھ رہا ہوں. مثالوں کی شکل کے اندر میں آپ کو کچھ اداروں کے حوالے سے بھی دوں گا جس میں لوگ بڑے ہی اچھے انداز سے زندگی گزار رہے تھے اور ان کو ان کے روزگار سے محروم کر دیا گیا، اور اس کے اندر اگر کچھ دیا گیا بھی محرومی کی شکل میں یا ادارے کو چھوڑنے کی بھی شکل میں بھی تو وہ ایک انسانی نوعیت کے حوالے سے جو پالیسی ہونی چاہیے یا بنیادی حقوق کے حوالے سے پالیسی ہونی چاہیے اس حساب سے نہیں کی گئی، بلکہ ایک طبقے کے یا فرد کے یا ایک تنظیم کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اس کے اندر عوامی بنیادی حقوق اور قومی سطح کے حوالے سے جو جس ملک یا قوم کے اندر یا جس ادارے میں کام کر رہا ہے اس کے بنیادی حقوق کا تحفظ نہیں کیا گیا، اس کی کیئرنگ نہیں کی گئی. یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہمارے معاشرے کے اندر اس طرح کی بے چینیاں جب پیدا ہوتی ہیں تو جب بھی معاشرے کے اندر یا ملک اور قوم کے اندر کوئی ایسی افراتفری والی کیفیت ہوتی ہے تو یہ بھی وجوہات اس کے اندر منفی رول ادا کرتی ہے. میری نیکسٹ ویڈیو کے اندر انسانی بنیادی حقوق کے حوالے سے گو کہ میں نے بے شمار ویڈیوز پیش کی ہیں، لیکن میں خصوصی طور پر جو TNT پرائیویٹائز ہوا یعنی ٹیلی فون ٹیلی گراف ڈپارٹمنٹ جب پرائیویٹائز ہوا اس کے اندر جو زیادتیاں ہوئیں وہ آپ کے سامنے پیش کروں گا. آخر میں اجازت چاہوں گا نیک دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ کریم ہمیں سوچ اور سمجھ عطا فرمائے، اور مثبت سوچ اور مثبت رویے اور مثبت حل کے ساتھ اگر ہم اپنے ملک اور قوم کے اندر ایک اچھی پالیسی اور ایک نگہداشت والی، عزت و احترام والی اور حقوق کو لوٹانے والی اگر پالیسی کو بنیادی اور مستقل بنیادوں پر اگر ہم اس کی بنیادی ضروریات کو مد نظر رکھ کر اگر اس کے اوپر عمل پذیر ہوتے ہیں تو ملک کے اندر بہت ہی مثبت رد عمل بھی آئے گا کافی حد تک. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر آپ نے کسی ایک زیادتی کے اوپر کوئی یا ادارے نے یا نظام نے یا ملک نے یا حکومت نے یا قوم نے اگر اس پر کوئی مثبت رویہ اختیار کیا، اس حساب سے تلاش یہ ہونی چاہیے کہ ہمارے نظام کے اندر جو کمیاں بیشی ہیں، جو ناہمواریاں ہیں، اس کو کس طرح سٹیبلائز یعنی ایک مستقل بنیادوں پر اس کا حل پیش کیا جائے تاکہ ملک اور قوم جو ہے ایک مضبوط استحکام اور اتحاد اور اتفاق اور کی طاقت اور قوت کے ساتھ اپنے ملک کو ترقی کی منزلوں کی جانب گامزن کر سکے. اس وقت جو موجودہ بحران ہے
اس حوالے سے جو ہم تجاویز آپ کے سامنے یا معاشرے میں جو پیش کر رہے ہیں وہ اس وجہ سے کہ اگر اس پر توجہ دی جائے تو معاشرے کے اندر جو بگاڑ ہے وہ سدھار کی طرف ضرور بالضرور اس کے اثرات آپ کو مشاہدے میں آئیں گے۔ آخر میں یہ نشستن برخاستن والی بات نہیں کر رہا، اپنے جو ایک اخلاص، پیار، محبت اور احترام کے حوالے سے اپنے ملک کے اندر جو بے چینی ہے اس حوالے سے یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ آخر میں اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔